سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. یہ نغمہ فصل و گلو لالا کا نہیں پابند, بہار ہو یا خزاں, لا الہ الا اللہ کی محبت سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں کیا چیز ہے, لوہ و قلم تیرے ہیں. ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں ہر روز جس طرح مریضوں کا, مریدوں کا, عقیدت مندوں کا جمع غفیر ہے, اور باہر میں موسم بھی کافی زیادہ خراب ہے, برفباری بھی ہو رہی ہے, لیکن چاہنے والے عقیدت مند جو محبت کرنے والے لوگ ہیں وہ اپنی عقیدت اور محبت سے اسی طریقے سے دربار عالیہ بلاوڑا شریف کی حاضری ان کی جاری ہے. جس طرح موسم ٹھیک میں ہوتی ہے ایسے موسم خراب میں بھی آتے ہیں, کیونکہ جن کے دل کا موسم اچھا ہوتا ہے وہ باہر کی موسم کی پرواہ نہیں کرتے. کیونکہ ارادہ جب کر لیتا ہے انسان, نیت کر لیتا ہے, جب کوئی بھی ارادہ کر لیتا ہے اور پھر منزل کتنی ہی مشکل ہو, راستہ کتنا دشوار گزار ہو, اگر اس کا ارادہ اور اس کی نیت اچھی ہے تو بالآخر منزل پہ پہنچ جاتا ہے. جس طرح انسان اپنی منزل کا تعین ٹھیک کر لیتا ہے, کتنا لمبا سفر ہو, کتنا دیر کا سفر ہو, آخر وہ اپنی منزل پہ پہنچ جاتا ہے. اسی طرح ایک دل کا ارادہ ہے, نیت کا ارادہ ہے. جب انسان اچھی نیت لے کر, اچھی سوچ لے کر, اچھی فکر لے کر, اچھی محبت لے کر کوئی بھی کام کرتا ہے تو اس میں میرا خدا مددگار ہوتا ہے, اس کا کرم اور مہربانی اس میں شامل حال ہو جاتی ہے. کیونکہ موسم کافی زیادہ ٹھنڈا ہے, میں چاہتا ہوں کہ برف سے پہلے پہلے لوگ جو ہیں وہ دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے دم اور دعا اور ملاقات کے بعد نکل جائیں. پیغام یہی ہے, میری زندگی کا مقصد صرف دو ہی ہے, ایک تو تاجدار ختم نبوت کی بات کرنا اور دوسرا مخلوق خدا کی خدمت کرنا. کاش میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ لفظی باتیں کرتے ہیں. یاد رکھو لفظی باتیں جو ہوتی ہیں وہ لفظوں تک محدود ہو جاتی ہیں, لیکن جو لوگ عملی کام کر کے دکھاتے ہیں وہ محشر کے بعد بھی سلامت رہتے ہیں. جس طرح صوفیہ بصفا حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف علی سرکار نے انسانیت کا درد اپنے دل میں رکھا تھا اور اس درد کا وہ چراغ جلا کہ کرہ ارض میں اب روشنی ہی روشنی نظر آتی ہے. جہاں کوئی بیمار ہوتا ہے, جہاں کوئی تکلیف میں ہوتا ہے, کسی مصیبت میں ہوتا ہے تو وہ صوفیہ بصفا حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف علی سرکار کی دہلیز پہ آ جاتا ہے, یہاں سے خدا اس پہ کرم اور مہربانی فرما دیتا ہے. اس لیے جو لوگ دنیا سے آخرت کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں, دنیا کو چھوڑتے ہیں اور آخرت کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں, یاد رکھیں ان پر رب بڑا راضی اور بڑا مہربان ہوتا ہے. آپ میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو زندگی میں پہلی مرتبہ دربار عالیہ بلاوڑا شریف آئے ہیں, اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ایک بار بار آئے ہیں. بس آنے کا مقصد یہ ہے, جس طرح ان دشوار گزار راستوں سے, اس برف باری سے آپ نے حوصلہ توڑا نہیں, منزل پہ پہنچ گئے ہیں, آپ ایک اور منزل شروع ہونے والی ہے. وہ منزل کس کی ہے؟ وہ دل کی منزل ہے. اس دل کی منزل کو اتنا مضبوطی سے, اتنے مصمم اور اتنے ارادہ طور پر, اتنے یقین سے رکھیں کہ تھوک ہاتھ سر سے اٹھے نا تو پہلے شفا ہو جائے. یہ اپنے ارادے سے, یہ محبت سے, کیونکہ زندگی کا اندر کام ہی یہی ہے, یہی کام ہے. آپ جو شاید دور دیکھ رہے ہوں گے انہیں تو یہاں کا موسم کی پتہ نہیں ہوگا, لیکن آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت مائنس میں ٹمپریچر ہے, مائنس میں ٹمپریچر جا رہا ہے. اس مائنس ٹمپریچر کے اندر بھی اللہ کے بندوں کا درد میرے سینے کے اندر موجود ہے, یہ درد موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں اب اس کے بعد ملاقات کا سلسلہ شروع ہوگا, جہاں آپ لوگ کھڑے ہوں گے وہاں میں کھڑا ہوں گا. یہ نغمہ فصل و گلو لالا کا نہیں پابند,
بہار ہو یا خزاں لا الہ الا اللہ. ہماری ہر وقت صدا جو ہوتی ہے وہ فقط لا الہ الا اللہ کی ہوتی ہے. اللہ کی توحید بیان کرتے ہیں, اللہ سے شفا مانگ کے دیتے ہیں, بندوں سے نہیں رب سے شفا مانگ کے دیتے ہیں. اس لیے جب کسی کو رب شفا دے سکتا ہے تو وہ کسی بندے کا محتاج ہو نہیں سکتا. اسی جو بھی در درویش پہ آتا ہے, اللہ والوں کے دروازے پر آتا ہے, اسے میرا خدا شفا عطا فرماتا ہے, بندہ نہیں رب شفا عطا فرماتا ہے. اس لیے آپ سوچیں, یہ بالکل لمحہ فکر ہے, یہ لمحہ سوچ ہے, لمحہ فکر ہے کہ اگر اس مائنس ٹمپریچر کے اندر بھی اللہ کے بندوں کی خدمت ہے, اس خدمت کے اجر میں میں کچھ کسی سے نہیں طلب کرتا ہوں. نعرے تکبیر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ حیدری حاجدار ختم نبوت. بس اتنا سا طلب آپ سے کرتا ہوں, اتنی سی محبت طلب کرتا ہوں, اگر دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا راستہ چاہتے ہو تو عشق مصطفیٰ اپنے سینے میں ڈال دو, اپنے دل کے اندر خوف خدا اور عشق مصطفیٰ ڈال دو. جب آپ کے اپنے دل کے اندر خوف خدا اور عشق مصطفیٰ ڈال لو گے تو اللہ آپ کی دنیا بھی کامیاب کر لے گا اور آخرت بھی کامیاب کر لے گا. یاد رکھو یہ سارے جہان, یہ کل جہان جو ہیں, یہ سارے جو جہان بنے مصطفیٰ جان رحمت کے وسیلے سے بنے. اور یاد رکھو وہ محشر کا دن جب ہر بندہ گھبراہٹ میں ہوگا, خوف میں ہوگا, تکلیف میں ہوگا, پریشان حال ہوگا, اس وقت بھی ایک نظر مصطفیٰ جان رحمت کی طرف ہی ہوگی لوگوں کی. اس لیے آج ان کا عشق اپنے سینے میں سنبھالو, کل محشر والے دن آپ کا وہ عشق آپ کو کام آئے گا. اللہ حضور کے صدقے سے جہاں بھی کوئی بیمار ہے, کسی مصیبت کے اندر وہ گرفتار ہے, اللہ حضور کے صدقے سے اسے کرم اور مہربانی فرمائے. بس تھوڑا سا ٹائم میں آپ کو بتاتے دے چلتا ہوں. انشاءاللہ تعالی کل ہماری محفل جو ہے وہ چنا میں ہے, دستار بندی ہے اور تاجدار ختم نبوت کانفرنس ہے. اس کے بعد انشاءاللہ سوار والے دن بروز پیر کو انشاءاللہ تعالی ARYQTV پر بھی ہے, انشاءاللہ تعالی لائیو دم بھی ہوگا, دعا بھی ہوگی. اس کے بعد انشاءاللہ تبارک تعالی 2 مارچ کو 2 محفلیں ہیں, 2 مارچ کو 2 محفلیں ہیں. دن کو انشاءاللہ تعالی جوہر آباد میں ہوگا اور رات کو اندر انشاءاللہ قصور کے اندر ہوگا. دن کو بھی مصطفیٰ جان رحمت پہ سلام پڑا جائے گا اور رات کو بھی سلام پڑھا جائے گا. اس سے بڑی کیا چیز ہے کہ آپ جہاں جاتے ہیں حضور پہ سلام پڑھتے جاتے ہیں, درود پڑھتے جاتے ہیں, محبتیں بانٹتے جاتے ہیں. ان محبتوں کا یہ چرچا پوری کائنات میں, حتیٰ کہ وہاں تک محبتوں کا چرچا کیا جہاں کسی کا تصور نہیں تھا. یہ کسی کی کمال نہیں. اور میں ایک لمحہ فکر دیتا ہوں, یہ لمحہ فکر میں نے 5 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو دیکھا ہے, اور 5 کروڑ لوگوں کو دیکھنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہوں, جب انسان اپنی خودی میں ڈوب جاتا ہے تو وہ خدا کو بھول جاتا ہے, اور جب خودی کو گھٹا کر خدا کی طرف توجہ کرتا ہے تو کائنات پر سب کرم اور مہربانیاں ہو جاتی ہیں. اس لیے ہم نے تو ہاتھ ملانا چھوڑ دیا, ہم نے تو بات کرنا چھوڑ دیا, ہم نے تو اپنے لب و لہجے کے اندر غصہ رکھ دیا. ہم تو اس بندے سے نہیں ہاتھ ملاتے جو کوئی سٹیٹس کا نہیں ہوتا ہے. باسنو مصطفیٰ جان رحمت سے بڑا سٹیٹس کس کا تھا, اور اسے بڑا کوئی سٹیٹس کائنات, جن کی وجوہات سے یہ کائنات بنی, یہ جنت, یہ دنیا, یہ چاند, ستارے, زمین و آسمان, جن کی وجہ سے بنے. اگر میرے مصطفیٰ جان رحمت کو پکڑنے میں ایک دیوانی عورت کھڑی ہو جاتی ہے, بڑھیا کھڑی ہو جاتی ہے, اور وہ گھنٹوں صحرا میں تپتے دھوپ میں مصطفیٰ جان رحمت سے بات کرتی ہے, اور صحابہ کہتے ہیں ہے دیوانی بڑھیا تو جانتی نہیں, یہ کائنات نہیں, 2 جہاں کے سردار کو پکڑ کے اس دھوپ میں کھڑی ہو, تو وہ مصطفیٰ جان رحمت مسکرا کر فرماتے ہیں اے میرے صحابہ سنو, اگر اس کا غم میں نہ سنتا تو میرے بات کان سنتا ہے. اگر ہم شریعت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں, شریعت خالی میز اور کرسی کا نام نہیں, شریعت جو ہوتے ہیں وہ کھلے میدان کا نام ہوتا ہے, وہ انسانیت کی خدمت کا نام ہوتا ہے. ہم نے انسانیت کو چھوڑ دیا, ہم صرف لفظوں تک محدود ہیں. اتنا وقت ہے, اتنا وقت کے بعد ہم چھوڑ دیں گے. بات یہ ہے کہ یہ وقت تمہیں کبھی نہیں ملے گا. یاد رکھو وہ نیکی کبھی بھی تمہاری ضائع نہیں ہوگی,
ایک جو تو نے مصطفیٰ جان رحمت پہ درود بھیجا ہے اور دوسرا جو مخلوق خدا کی خدمت کی ہے، کہ وہ دو نیکیاں ہیں جو قبر میں تمہارے ساتھ جائیں گی، یہ حشر میں تیرا ساتھ دیں گی، اور ان دونوں چیزوں سے ہم پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں، اس لیے ان چیزوں کو آج سنبھالو گے محشر میں یہ کام آئیں گے۔ وہ کہتے ہیں لوئی لوئی بھر لے پانڈا جے کڑیے تو پرنا، شام بئی بن شام محمد کر جانی نو بھی ڈرنا، اج جوانی میں عدم کے واسطے سامان تیار کرے غافل، مسافر شب کو اٹھتے ہیں کیونکہ جانا دور ہوتا ہے۔ اب دیکھیں قرآن سے پوری دنیا سے وہ لوگ جو لاچار ہیں، بیچار ہیں، پریشان حال ہیں، مصیبتوں کے اندر گرفتار ہیں، بیماریوں کے اندر گرفتار ہیں، وہ دربار عالیہ بلاوڑا شریف آتے ہیں اور یہاں سے رب کے کرم سے شفائیں پاتے ہیں۔ اگر اس میں میرا کمال ہوتا تو کچھ دنوں کا ہوتا، کچھ سالوں کا ہوتا، بلکہ 22 سال ہو گئے ایک ہی طریقے سے لوگوں کو دیکھ رہا ہوں، جس دن پہ جس طرح پہلے دن دیکھا تھا اسی طرح، اور مجھے یقین ہے میری آخری سانس بھی مخلوق خدا کی خدمت میں گزرے گی، کیونکہ میں نے اور کوئی ارادہ نہ کیا، نہ تو میں نے سیاست کی بات کی، نہ میں نے لالچ کی بات کی، نہ میں کسی دنیا داری بات کی، فقط دو ہی باتیں کی، ایک تاجدار ختم نبوت کی بات کی اور دوسرا مخلوق خدا کی بات کی، اور اس کے اندر برکتیں ہی برکتیں ہیں۔ آپ جانتے ہیں موسم کتنا ٹھنڈا ہے، باہر کی کیا صورت حال ہے، اس کے باوجود بھی جو میری رب نے ڈیوٹی لگائی ہے میں اسے ضرور پورا کر رہا ہوں۔ بات یہ ہے کہ ہم تو رب کی ڈیوٹی کتنا پریشان حال ہوتے ہیں، ہم دنیا داروں کی ڈیوٹی سے کتنا گھبراتے ہیں کہ یہ دنیا دار کی ڈیوٹی ہے، کہیں سے ہمیں دفتر سے یا کسی نوکری سے نکال نہ دے، لیکن رب کی ڈیوٹی میں کیوں کوتاہی کرتے ہیں جو تو ہماری شارق سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اگر خوف کرنا ہے تو دنیا داروں کو چھوڑو، اگر ڈر رکھنا ہے تو اللہ کا رکھو، اور عشق رکھنا ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کا رکھو۔ اللہ کریم حضور کے صدقے سے تمام بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے۔ جہاں قرآن میں جہاں کوئی بیمار ہے، کسی مصیبت میں ہے، کسی تکلیف میں ہے، کسی دکھ میں ہے، کسی پریشان حال میں ہے، اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے اس پر کرم اور مہربانی فرمائے۔ بس ایک ہی بات، ایک ہی بات جو آج کا لے چلیں گے یہاں سے، سبق کے لے چلیں گے کہ جب انسان اس وقت تک کسی تک پہچان نہیں سکتا یا اس کے لیے خدمت نہیں کر سکتا، جب اس کی جگہ کھڑے ہو کر نہیں دیکھتا کہ اگر اس کی جگہ میں بیٹھا ہوتا، میری کیفیت ہوتی تو میرا کیا حال ہوتا۔ میں ہمیشہ اس جگہ پر بیٹھ کے نہیں دیکھتا ہوں، میں اس جگہ پر بیٹھ کے دیکھتا ہوں، اگر میں وہاں ہوتا تو میرے دل کی کیفیت کیا ہوتی۔ جب میں اس جگہ پر بیٹھ کے دیکھتا ہوں تو پھر جس بندے کو بھی میں پھونک مارتا ہوں رب شفا عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ حضور کے صدقے سے تمام بیماروں کو شفائے کلی نصیب عطا فرمائے۔ نیچے حال میں بڑی تعداد میں وہ مریض ہیں جو زیادہ بیمار ہیں، زیادہ تکلیف ہیں، زیادہ پریشان حال ہیں، ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے۔ دم اور دعا سے قبل رب کے سامنے جھکو، اور وہ جھکنے والا جو حضور کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائے وہ نماز ہے۔ نماز پڑھو، قرآن پڑھو، جتنا ہو سکتا ہے مصطفیٰ جان رحمت میں درود و سلام پڑھے۔ اللہ پاک تمام بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے، اور تمام کی مشکلوں کو آسان فرمائے، تمام کے دکھوں کو دور فرمائے۔ اور یہ میرا پیغام پوری دنیا میں ہے، دربار عالیہ بلاوڑا شریف کا کوئی بھی خلیفہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو کوئی کہے گا کہ میں آقا خطیب نے مجھے اجازت دی ہے دم کرنے کی، نہیں، اس کو اجازت نہیں ہے۔ اس لیے ایسے لوگوں سے بچو، یہ دم دعا یہ کوئی ڈاکٹر یا پیراسیٹامول یا پان سٹام کی گولی نہیں، یہ ایمان کی بات ہوتی ہے، یہ دل کی ایمان کی بات ہوتی ہے۔ 300 سال ہو چکے ہیں یہ فیض و کرم دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے بڑھتے ہوئے، میں اس صوفیہ بصفا حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف علی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی نسل سے ہوں، جنہوں نے ایک ہی دن میں 50,000 بندوں کو پھونک ماری، میرے رب نے سب کو شفائے عطا فرمائے۔ یہ عطا ہے، عطا، اور عطا کو سمجھا کرو۔ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اچھے بھلے لوگ ہوتے ہیں اور ایسے لوگوں کے پاس چلے جاتے ہیں جن کو ان چیزوں کی سمجھ نہیں ہوتی ہے، اور اس سے زیادہ وہ بیمار ہو کر آ جاتے ہیں۔ اس لیے بڑا ہی خطرناک ہے، یہ ایمان کی بات ہوتی ہے، یہ یقین کی بات ہوتی ہے، یہ کسی میڈیکل سٹور کی بات نہیں ہوتی، یہ در مصطفیٰ کا فیض ہوتا ہے، یہ حضور غوث پاک کا کرم ہوتا ہے، یہ خدا کی مہربانی ہوتی ہے۔ اللہ حضور کے صدقے سے تمام امت مسلمہ پر کرم فرمائے، پاکستان بھی خصوصی کرم اور مہربانی فرمائے۔ بس ایک ہی پیغام ہے،
عشق سرکار کی اچھما دل میں جلائے رکھنا، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا۔ ابھی انشاءاللہ دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے، اس سے قبل اگر آپ میں سے کوئی درباری علیا بلاوڑا شریف کا بس سلسلہ حضور غوث پاک بیعت ہونا چاہتا ہے یا مرید ہونا چاہتا ہے، تو بس وہ ایک لمحے کے لیے اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کر دے تاکہ اس کی نسبت دربار علیا بلاوڑا شریف سے ہو جائے۔ اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کر دے، ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہے یہ عطائے دستگیری، کوئی میرے دل سے پوچھے وہی آ گئے مدد کو، جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را۔ اللہ کریم آپ کی دنیا آخرت دانوں درست فرمائے، جہاں کوئی پوری دنیا میں بیمار ہے کہیں بھی تکلیف میں موجود ہے، اللہ تعالیٰ تاج دار ختم نبوت کے وسیلے سے اسے شفا عطا فرمائے اور اس کی مشکلوں کو آسان فرمائے۔ ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ دم کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے، جس طرح خادم نے آپ کو ترتیب سے سمجھا دیا، تین دم ہوں گے، سب سے پہلے آپ کو ہوگا، پھر آپ کے ساتھ جو مریض ہیں ان کو دم ہوگا، اور تیسرے دم پر جو چیز آپ نے دم کروانے کی نیت سے لائی ہے اسے دم ہوگا، پھر دعا ہوگی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ملاقات ہوگی پھر صوفی بصفا حضرت قبل عالم پیر مسنجف سرکار کی دہلیز پہ حاضری دے کے آپ کو اجازت ہوگی۔ اللہ پاک خیریت سے آپ کو اپنے منزل مقصود پر شفاؤں کے ساتھ پہنچائے اور آپ پہ کرم اور مہربانی فرمائے، آمین۔ سبھی لوگ اپنے اپنے سر پہ ہاتھ رکھ لیں تاکہ دم کا سلسلہ شروع ہو جائے۔ اپنے اپنے سر پہ ہاتھ رکھ لیجیے، جہاں درد تکلیف ہے وہاں ہاتھ رکھ لیں تاکہ دوسرا خصوصی دم ہو جائے۔ دم کے لیے آپ تیار ہو جائیں، دم سے قبل وہ جو بچہ آکسیجن لگی ہوئی ہے اسے اتار دیں، ابھی انشاءاللہ اس کی سانسیں خود چلیں گی، اسے اتار کے آگے لے آئیں، اب ضرورت نہیں ہے اس کی، اب اسے اٹھا کے لائیں بس خود چل کے آئے گا، یہ اس کو اب ضرورت نہیں ہے، اس کو دربار علیہ بلاوڑا شریف سے اب ان شاء اللہ تعالیٰ اب جو کچھ چیز دم کروانے کی نیت سے لائی ہے اسے اوپر کیجیے تاکہ خصوصی دم ہو جائے، جو چیز آپ نے دم کروانے کی لائی ہے اسے اوپر کیجیے تاکہ وہ خصوصی طور پہ دم ہو جائے۔ اوپر کیجیے جو چیز دم کروانے کی لائی ہے، اوپر کیجیے، جو مراد ہے دل میں رکھے میرے امین کے ساتھ امین کہیں، ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا، آمین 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 آمین
آمين آمين.